बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक है। अल्लाह पाक आपको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, बच्चों की खुशियाँ देखे। मैं भी आप सबकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खुश हूँ। दिल भी लगा हुआ है कतर में, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जहाँ अपने हो, बेबी छोटा सा हो, नवासा, वहाँ दिल नहीं लगे तो लगेगा फिर और कहाँ दिल लगना है। तो अल्लाह का शुक्र हम सब ठीक हैं। आप सुनाएं, आप सब लोग कैसे हैं? कैसी सिलसिला चल रहा है? गर्मी कैसी है पाकिस्तान की? कतर में तो अच्छी खासी गर्मी होती है, काफ़ी आप गर्मी समझ लें, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। लेकिन घरों में बिल्कुल फील नहीं होता क्योंकि पूरे पूरे घर यहाँ पे चिल होते हैं। बल्कि हमें बाज़ कपड़े मोटे भी पहनने पड़ते हैं और छोटे बेबी को भी कपड़े ज़रा थोड़े से मोटे पहनाने पड़ते हैं ताकि ठंड ना लगे। तो बाहर निकले तो ज़ाहिर है गाड़ी में 1-2 मिनट में बंदा बैठ जाता है तो फील नहीं होता। तो निकलते भी हैं तो किसी मॉल शॉल में या कुछ, जैसे आपको मैंने कुछ व्लॉग बनाए थे, बताया था कि ओपन एयर है लेकिन फिर भी बहुत चिल है, बहुत ज़्यादा चिल है। तो अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक ठाक है, शुक्र है। मेडिसिन चल रही हैं, मेडिसिन के बगैर तो गुजारा नहीं। हम पूरी मेडिसिन ले आए थे, काफ़ी मेडिसिन लेके आए हैं जिससे हमारा गुजारा हो जाए। कुछ आज मेरा दिल कर रहा था कि कुछ आज बाहर ना निकलें, आज घर में ही आपसे गपशप लगाई जाए क्योंकि गपशप विद समीना है। तो मैंने कहा चलो आज यहाँ घर में बैठ के, रूम में बैठ के आपसे गपशप करें। 1-2 बातें मेरे दिल में हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। वो आपको भी इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छी लगेंगी इंशाल्लाह ताला। एक तो मेरी फूड पांडा पे बात होगी और एक और बात पे, वो फिर मैं जब आपको बताऊंगी ना तो फिर आप देखिएगा, ठीक है? तो बाकी सब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सब ठीक है। अल्लाह पाक आपको भी खुश रखे, गर्मी से बचें, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, बहुत ज़रूरी हो तो बाहर निकलें, वरना घर में ही ज़्यादा सुकून है, बाहर तो बहुत गर्मी है। तो ख़ास तौर पे बच्चों के लिए, बच्चों के साथ बाहर निकलना बहुत मुश्किल है। तो चले ठीक है, फिर मैं आपसे मैंने बात करनी थी फूड पांडा पे। फूड पांडा पाकिस्तान में भी अब तो हर जगह ही फूड पांडा चल रहा है। तो पाकिस्तान में भी, इधर कतर में भी है फूड पांडा। इधर ज़रा ये है कि डिलीवरी बहुत कॉस्टली है, तो चीज़ें नॉर्मल है लेकिन डिलीवरी का, होम डिलीवरी पे काफ़ी चार्जेस देने पड़ते हैं। तो पाकिस्तान में तो आपको पता है कि होम डिलीवरी फ्री है। लेकिन जिस बात पे मैं बात करना चाह रही हूँ वो ये है कि हमारे पाकिस्तान में कोई इतने पढ़े लिखे बच्चे नहीं हैं। ज़्यादातर लोग, बुज़ुर्ग लोग भी मैंने देखे हैं, बहुत ज़्यादा बुज़ुर्ग वो फूड पांडा में होता है। 1-2 दफ़ा ऐसा चांस हुआ है कि होम डिलीवरी करवाई है तो बहुत देख के दिल को तकलीफ़ हुई है बहुत ज़्यादा। इनकी सैलरी भी इतनी ज़्यादा नहीं होती, तो इन लोगों की मदद करनी चाहिए क्योंकि ये बहुत मुस्तहिक लोग हैं, ये मांगते भी नहीं, ये हाथ नहीं फैलाते किसी के आगे। तो आपको पता फूड पांडा की सैलरी कितनी है, हद से ज़्यादा मेरे ख्याल 15 होगी, चलो 20 भी हो जाए, 20 भी बहुत कम है। तो आप जब होम डिलीवरी करवाते हैं बहुत ज़्यादा, मेरा दरअसल सिल्क का दुपट्टा है वो टिक नहीं रहा तो वो काफ़ी बाज़ का तो हज़ारों में भी हो जाती है। तो मेरा बात करने का मकसद ये था कि जब आप कोई होम डिलीवरी करवाते हैं तो प्लीज़ उनको कुछ पैसे दिया करें, टिप वगैरह। जहाँ पे हम 2000 या 3000 का डिलीवरी करवा लेते हैं तो वहाँ उनको 200-300 देने में कोई हर्ज नहीं है। तो इससे अल्लाह पाक भी खुश होते हैं, बंदा भी खुश होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अपने आप को बहुत बंदा मुतमईन फील करता है, बहुत रिलैक्स फील करता है क्योंकि ये बाइक पे होते हैं। इन्होंने मेरा ख्याल फूड पांडा वाले शायद ये पेट्रोल नहीं देते हैं तो बड़ा मखसूस सा देते हैं और उसमें उन्होंने बेचारों ने 15-20 हज़ार में क्या कर लेना।
اس میں تو کوئی اتنا زیادہ ان کا کام نہیں. جب بھی آپ ہوم ڈلیوری کروائیں تو ان کو بھی ضرور آپ ان کو ذہن میں رکھا کریں, ان کی مدد کریں ان کو. ہاں, یہ جو بات میں بھول گئی تھی وہ یہ ہے کہ انہیں پانی کا ضرور پوچھا کریں, کیونکہ اتنی گرمی آج کل پاکستان میں باہر پڑ رہی ہے, ادھر ہر جگہ ہی جہاں پہ گرمی پڑتی ہے بہت زیادہ پڑتی ہے. تو وہ پانی ان سے پوچھیں, کوئی شربت دے دیں, کوئی جوس دے دیں, کوئی جوس کا ایک شیزان کے جوسز ملتے ہیں, وہ اتنے مہنگے بھی نہیں ہوتے ہیں, ایک ہاتھ میں وہی پکڑا سکتے ہیں, یا ٹھنڈے پانی کی ایک بوتل دے سکتے ہیں. اس سے ان کو بہت سکون ملتا ہے. دعائیں علیحدہ ملتی ہیں, فری میں دعائیں مل جاتی ہیں, اور اللہ پاک بھی خوش ہو جاتا ہے اور اپنا دل بھی خوش ہوتا ہے. تو یہ پلیز میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ جو فوڈ پانڈا کرواتے ہیں وہ ضرور, کچھ لوگ کرتے بھی ہیں, کچھ لوگ دیتے بھی ہیں فوڈ پانڈاز والوں کو, تو کچھ لوگ نہیں دیتے, نہیں خیال کرتے. تو اس پہ میں نے آج روشنی ڈالنی تھی کہ یہ پلیز ان کے لیے کچھ ضرور کیا کریں, 100-200 دے دیا کریں ان کو. چلے اور نہیں کچھ تو وہ پیٹرول بھی آج کل آپ کو پتا کتنا مہنگا ہو گیا, پیٹرول ڈلوا سکتے ہیں 200 میں, یا اپنا وہ کروا سکتے ہیں, وہ جو ہوتا ہے اس میں بیلنس کروا سکتے ہیں موبائل میں. تو یہ ان تھوڑے سے پیسوں سے ان کے 2-3 کام ہو سکتے ہیں. تو آپ ضرور اس پہ سوچئے گا, اور اگر میری بات اچھی لگے گی تو ضرور مجھے کمنٹس کر کے بتائیے گا, ٹھیک ہے نا. بڑے دنوں سے میں سوچ رہی تھی کہ میں اس پہ بات کروں, تو آج میں نے سوچا, میں نے کہا چلیں آج باہر نہیں نکلتے تو گھر میں بیٹھ کے ہی اپنے بہن بھائیوں سے, بچوں سے گپ شپ لگاتے ہیں کہ یہ ان کو ضرور اپنے ذہن میں رکھیں, فوڈ پانڈا والوں کو ان کا خیال رکھیں. گرمی بہت شدید ہے, آپ کو پتا کہ سردیوں میں سردی بہت شدید ہوتی ہے, اور 12 بجے کے بعد ہی زیادہ فوڈ پانڈا لوگ کرواتے ہیں. سردیوں میں تو تقریباً 4 بجے تک, کچھ کئی دفعہ ایسا چانس ہوا ہے کہ ہم باہر نکلے ہیں نا تو شدید سردی میں, اور وہ بھی بیچارے گھوم رہے ہوتے ہیں 4 بجے تک, اور دیکھیں کتنی شدید سردی ہوتی ہے. وہ ہم لوگوں کے لیے کتنی محنت کرتے ہیں, اور ان کی سیلری بھی اتنی نہیں ہے. تو پلیز آپ ان کا کچھ ہیلپ کر دیا کریں. 1000-2000 کی چیز مہنگائی ہے, 200-300 بھی دے دیں گے تو ان کا بہت فائدہ ہو جائے گا, اور اللہ بھی خوش ہو جائے گا, تو اپنا دل بھی مطمئن ہو جائے گا, اور گپ شپ بسمینہ بھی خوش ہو جائے گا. میں نے نا سلک کا دوپٹہ جو تھا نا بہت سلپ ہو رہا تھا, میں نے اسے لپیٹ لیا ہے, اسے بل دے لیے, بار بار ڈسٹرب کر رہا تھا. اچھا, دوسری بات جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ سے شیئر کروں گی وہ یہ ہے کہ جب ہم لوگ گروسری کرنے جاتے ہیں گھر کی چیزیں, آپ کو پتہ ہے گروسری میں ہر چیز ہی آ جاتی ہے, بہت کچھ ہوتا ہے گروسری میں, اور ہزاروں میں گروسری ہوتی ہے. کچھ لوگوں کی 10,000 میں ہوتی ہے, کسی کی 20 میں, 25 میں, 30 میں, 50 ہزار تک بھی پہنچ جاتی ہے. تو وہ ٹرالی جب ہم باہر گاڑی تک لانے کے لیے کوئی بندہ ہائر کرتے ہیں تو میں نے دیکھا ہے, بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے, الفتح میں ہی میں نے دیکھا, بہت دنیا شاپنگ کرتی ہے, گروسری کرتی ہے. تو یقین کریں کبھی ان بیچاروں کو کسی نے کبھی 1 ٹکا بھی نہیں دیا. تو اس پہ بھی میں روشنی ڈالوں گی کہ کتنا آپ گروسری کرتے ہیں, 20-25 ہزار, 30 ہزار, 40 ہزار, تو ان کا حق بنتا ہے کہ وہ گاڑی تک ٹرالی لے کے آتے ہیں. تو آپ 500 دے دیں, 200, چلیں آپ کی جتنی آپ کر سکتے ہیں اتنا ہی کر دیں. تو اس پہ بھی میں نے روشنی ڈالنی تھی. بڑے دنوں سے میں سوچ رہی تھی کہ اس پہ بھی بات کروں گی. تو یہ بھی ضرور دیکھیں, سوچیں, جب بھی گروسری کرنے جائیں ان کو ضرور کچھ نہ کچھ دیں. یہ مستحق لوگ ہوتے ہیں, اور یہ بچے اتنے پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے, اور گھر بھی ان کے اتنے اچھے نہیں ہوتے, اور بہن بھائی ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے. تو ان کے لیے یہ بیچارے نکلتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ ان کو بہن بھائیوں کو میں کچھ دے سکوں, کچھ کھلا سکوں, ماں باپ کو کچھ کھلا سکوں. تو اس لیے آپ ضرور جو گروسری کرتے ہیں اتنے ہزاروں میں, تو ان کی بھی ہیلپ کر دیا کریں. جہاں پہ 30-40 ہزار, 50 ہزار کی آپ گروسری کرتے ہیں, 400-500 بھی دے دیں, چلے 200 بھی دے دیں گے نا, ہر بندہ اس طرح 200-400 دے دے تو ان کا بہت فائدہ غریبوں کا ہو سکتا ہے. تو یہ میری بات ضرور اپنے ذہن میں رکھیے گا, ٹھیک ہے.
اور کوئی بات بری لگی ہو تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. تو دیکھنے سے پہلے سبسکرائب کر دیا کریں، لائک کر دیا کریں، شیئر کر دیا کریں، اور کمنٹس میں بھی کچھ اپنے مجھے آپ کوئی نہ کوئی ٹپ دے سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ آپ یہ بھی بات کریں، یہ بھی بات کریں، کیونکہ میں بنا جو رہی ہوں ولاگ، تو آپ مجھے آئیڈیاز دیا کریں کہ اس پہ بات کریں. تو میں انشاءاللہ مجھے انتظار رہے گا. تو آپ نے کوشش کر کے یہ کام ضرور کرنا ہے. بندہ خود بھی ریلیکس، اللہ بھی خوش، بندہ بھی خوش. اللہ حافظ.